بسم الله الرحمن الرحيم اللهم كن لوليك حجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي لا يبلغ مدحته القائلون ولا يحصي نعماءه العادون ولا يؤدي حقه المجتهدون الذي لا يدركه بعد الهمم ولا يناله غوص الفتن جلت عظمته والصلاة والسلام والتحية والإكرام على البشير النذير السراج المنير الطهر الطاهر الدر الفاخر العلم الزاهر المنصور المؤيد الرسول المسدد سيدنا ونبينا أبي القاسم محمد ولآله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا سيما على بقية الله في العالمين وخاتم أئمة المعصومين الكهف الحسين وغياص المستر المستكين ملجأ الهاربين وعصمة المعتصمين أرواحنا وأرواح العالمين لتراب مقدمه فداه أجل الله تعالى فرجه الشريف واللعنة الدائمة الباقية على أعدائهم وقتلتهم وغاصب حقوقهم أجمعين أما بعد يا عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله ألا وإن الدنيا قد أدبرت وآذنت ببداع وأن الآخرة أقبلت وأشرفت بإطلاع ألا وإن اليوم المزمار وغدا السباق صبغة الجنة والغاية النار أفلا طائب من خطيته قبل منيته ألا عامل لنفسه قبل يوم بوسه أيجاني جرامي چندنوں کے بعد صدیق طہرا فاطمہ زہرا صلوات اللہ السلام علیہ روز ولادت ہے خدا یہ روز ولادت آپ تمام حضرات کو مبارک کرے اور اس کے فرزند عزیز کا ظہور قرار دے یہ بہت بڑا تحفہ ہے جو خدا بند عالم نے اپنے پیغمبر کو عطا فرمایا ہے یہ عظیم نعمت ہے جس کا تذکرہ خدا بند عالم نے قرآن میں کیا ہے پیغمبر ہم نے آپ کو کوثر عطا کیا یہ کوثر حضرت صدیق طہرا سلام اللہ علیہا ہیں جن کی برکت سے آج دین اسلام قائم ہے لوگوں نے پیغمبر کو یہ طعنہ دیا تھا کہ پیغمبر کے پاس چونکہ کوئی اولاد نہیں ہے لہذا ان کے دین کا سلسلہ ختم ہو جائے گا لیکن خدا نے صدیق طہرا کی شکل ان کو وہ اولاد دی کہ آج واقعی ایک معجزہ ہے اہ سیدہ کی اولاد کا باقی رہنا نہ معلوم کتنے سادات قتل کیے گئے کتنوں کو دیواروں میں چنا گیا کتنوں کو گھروں میں قتل کیا گیا کتنے کو شہر بدر کیا گیا
نہ معلوم کون کون سے مظالم تھے جو اسادات پر نہیں ڈھالے گئے، لیکن آج کون سی جگہ ایسی ہے جہاں سیدہ کی اولاد موجود نہیں ہے؟ اگر آج اس وقت دین قائم ہے، زمین قائم ہے، آسمان قائم ہے، تو یہ بھی صدیقہ طہرہ کی اولاد حضرت حجت ابن الحسن عسکری صلوات اللہ السلام علیہ، آج دین فرزند زہرا کے صدقے میں قائم ہے، اور کل ہی فرزند زہرا کے صدقے میں دین دو مرتبہ زندہ ہوگا اور ساری دنیا پہ جناب صدیقے کا دین حکمرانی کرے گا۔ صدیقہ طہرہ سلام اللہ علیہ نے جو اس وقت خطبہ دیا تھا، وہ اپنی فصاحت کے اعتبار سے، بلاغت کے اعتبار سے، مطالب و معانی کی گہرائی کے اعتبار سے واقعاً ایک بے مثال ہے۔ وہ شخصیت جس نے اپنی آواز دوسروں کو نہ سنائی ہو، جس نے اپنے بدن کو نابیناؤں سے محفوظ رکھا ہو، وہ شخصیت ہجوم عالم کے بعد، مصائب میں گھرنے کے بعد، بچے کی شہادت کے بعد، پسلی کے ٹوٹنے کے بعد، سینے میں درد ہونے کے بعد، شوہر کی مظلومیت کے بعد، اس شان سے اس خطبہ دے رہی ہے جیسے کوئی منجا ہوا خطیب ہو۔ لہجے میں لکنت نہیں ہے، لرزش نہیں ہے، مطالب میں گہرائی ہے۔ اور یہ مطالب وہ ہیں، اگر آپ ان مطالب کو نہج البلاغہ سے ملا کے دیکھیں، اور کسی کو یہ نہ معلوم ہے یہ خطبہ صدیقہ طہرہ کا ہے، آپ کسی ایک کے سامنے جسے نہج البلاغہ نہ پڑھی ہو اور اس کے سارے علم نہ ہو، بیچ میں آپ جناب صدیقہ طہرہ کا خطبہ رکھ دیں، تو اس سے کہیے تمیز کرو کون سا خطبہ علی علیہ السلام کا ہے اور کون سا خطبہ فاطمۃ الزہرا کا ہے، تو اچھے اچھے تمیز نہیں کر پائیں گے۔ فصاحت کے اعتبار سے، بلاغت کے اعتبار سے، معنی کی گہرائی کے اعتبار سے، کیوں؟ اس لیے کہ ان کا علم خدا کا دیا ہوا تھا، یہ رسول کی آغوش کی پروردہ تھیں، اور جہاں سے علی علیہ السلام نے لیا تھا وہیں سے صدیق طہرہ نے بھی علم حاصل کیا تھا۔ دونوں ایک ہی مکتب کے شاگرد تھے، ایک ہی استاد کے پڑھائے ہوئے تھے، ایک ہی جگہ سے تعلیم دی تھی، وہ رسول تھے اور اللہ تھا۔ آپ نے اس خطبے میں اسلام کے جو احکام ہیں، نماز، روزہ، ان کا فلسفہ بیان کیا ہے، ان کی علتیں بیان کی ہیں، تقریباً 20 احکام کے فلسفے اور احکام بیان فرمائے ہیں، جس سے پتہ چلتا ہے کہ آپ کی نظر مطالب پر کتنی گہری تھی۔ اس لیے ائمہ معصومین علیہم السلام کہ یہ حکم تھا کہ اپنے بچوں کو جس طرح سے نماز سکھاتے تھے، قرآن سکھاتے تھے، اسی طرح سے اپنے بچوں کو صدیقہ طہرہ کا خطبہ بھی یاد کراتے تھے۔ یہ خطبہ اسلام کی تعلیم بھی ہے، اہل بیت کی تاریخ بھی ہے، اور اس زمانے پہ ہونے والے مصائب کی داستان بھی ہے۔ لہذا اگر ہم چاہتے ہیں کہ دین اسلام صحیح معلوم ہم تک پہنچے اور صحیح اسلام ہم سمجھنا چاہتے ہیں، تو ادھر ادھر سے نہ لیں، اہل بیت کی زبان مبارک سے لیں۔ دیکھیں بیوی کیا فرماتی ہیں، فرماتی فجعل اللہ الایمان تطہیرا لکم من الشرک، اللہ نے تمہارے لیے ایمان اس لیے قرار دیا تاکہ تم کو شرک کی نجاست سے پاک کر دے۔ اگر تمہاری زبان پر لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ نہ ہوتا، تو کبھی بھی تم اس لائق نہ ہوتے کہ کسی مقدس جگہ پر قدم رکھ سکتے۔ نہ تمہارا ہاتھ پاک ہوتا، نہ تمہاری چیز پاک ہوتی، نہ تمہارا دل پاک ہوتا۔ خدا نے ایمان کے ذریعے سے تم کو طہارت عطا کی ہے، پاکیزگی عطا کی گئی ہے۔ والصلاۃ تنزیہا لکم من الکبر، نماز اس لیے واجب کی تاکہ تمہارے دماغ میں تکبر کا سودا باقی نہ رہے۔ خدا نے تمہاری پیشانی کو، جو سب سے بلند جگہ ہے، اس کو مٹی پر رکھ کے بتایا کہ دیکھو اللہ کو انکساری پسند ہے، غرور و تکبر پسند نہیں ہے۔
نماز احساس ابدیت ہے، نماز احساس انکساری ہے، نماز تکبر نہیں ہے، نماز اکڑ نہیں ہے۔ ہر وہ شخص جو مسجد میں اکڑ کے آتا ہے وہ اللہ کے گھر نہیں آتا، کسی اور کے گھر جا رہا ہے۔ وہ شخص جو نماز پڑھنے کے بعد جس میں انکساری پیدا نہ ہو، جس میں تواضع پیدا نہ ہو، اس نے نمعلوم کیا پڑھا ہے، سب کچھ پڑھا ہوگا لیکن نماز نہیں پڑھی ہے۔ وَالزَّكَاةُ تَزْكِيَةً لِلنَّفْسِ وَنِمَاءً فِي الرِّزْقِ، اللہ نے زکوٰۃ اس لیے واجب کی تاکہ تمہارا نفس پاک ہو سکے، تمہارے دلوں سے مال کی محبت نکل سکے۔ نہ صرف اللہ نے مال کی محبت نکالنے کے لیے زکوٰۃ واجب کی، بلکہ جو زکوٰۃ دیتا ہے اس کے رزق میں اضافہ ہوتا ہے۔ آپ نے دیکھا ہوگا جب درخت کاٹے جاتے ہیں تو بظاہر درخت کی شاخیں کٹتی ہیں، لیکن جب شاخیں کٹ جاتی ہیں تو درخت پہلے سے زیادہ اور زیادہ سرسبز و شاداب ہو جاتا ہے، اس کے پتے اور زیادہ ہرے ہو جاتے ہیں۔ تو رزق اللہ کی راہ میں زکوٰۃ دینے سے، کار خیر کرنے سے پیسے کم نہیں ہوتے، اللہ بڑھا کر کے دیتا ہے۔ ہر وہ شخص، امام نے فرمایا کہ جب تمہارے پاس رزق میں کمی ہو جائے تو غریبوں کو صدقہ دو، یہ دعائیں تمہارے رزق میں اضافے کا سبب بنیں گی۔ وصیام تثبیتا للاخلاص، روزہ اس لیے رکھا تاکہ تمہارے دلوں میں خلوص پیدا ہو جائے، اللہ کی خالصیت تمہارے دل میں آ جائے۔ والحج تشہیدا للدین، حج اس لیے واجب کیا تاکہ دین کی شوکت برقرار رہے، دین کی عزت برقرار رہے۔ ساری دنیا سے مسلمان ایک جگہ پر آئیں اور اسلام کی عزت و شوکت کا مظاہرہ کریں، لیکن یہ کب ہوگا؟ جب خانہ کعبہ پر اس کی حکومت ہوگی جو اللہ کا نمائندہ ہے۔ جب تک اس خانہ کعبہ پر غاصب لوگ بیٹھے رہیں گے، اس وقت تک یہ حج اس دین کی عزت کا سبب نہیں ہوگا، کسی اور چیز کا سے دعا کرے۔ وہ دن جلدی آئے جب خانہ کعبہ میں اس کی نماز ہو جس کے جد کی ولادت خانہ کعبہ میں ہوئی تھی۔ وَالْعَدْلَ تَنْسِيقًا لِلْقُلُوبِ، خدا نے عدل اور انصاف اس لیے واجب کیا تاکہ دل میں انصاف ہو سکے۔ دیکھو، کبھی قرآن کہتا ہے، دیکھو عدل کی بات تو یہ ہے کہ دوستوں کی بات چھوڑ دو، غیروں کی بات چھوڑ دو۔ قرآن کہتا ہے دیکھو، دشمنوں کے ساتھ بھی عدل سے پیش آنا، ظلم مت کرنا، دشمنی میں بھی تمہارا پیر عدل کے دائرے سے نکلنے نہ پائے۔ دشمنی کرو لیکن حدود عدل و انصاف میں کرو، اس پر بات لگاؤ لیکن وہ بات کہو جس کو ثابت کر سکتے ہو، الزامات مت لگاؤ، جھوٹ مت بولو، دشمنی میں کسی کی عزت برباد مت کرو۔ جتنا اس نے کیا ہے اتنا ہی کہو، اور وہ بھی اصلاح کی نظر سے کہو، دل کی بھڑاس کی خاطر نہیں۔ روایت ملتا ہے، ہر وہ شخص جو اپنے برادر مومن کے عیوب تلاش کرتا ہے، خدا اس کے عیوب کو ظاہر کرتا ہے۔ تو اگر ہم یہ چاہتے ہیں ہمارے ہزار عیب چھپے رہیں، تو ہمیں دوسروں کے 10 عیب تو چھپانا چاہیے۔ وَطَاعَتَنَا نِظَامًا لِلْمِلَّةِ، ہماری اطاعت اس ملت کا انتظام ہے، اس ملت کا سسٹم ہے۔ اگر یہ ملت صحیح سسٹم پر چلنی چاہتی ہے تو اس کو چاہیے کہ اہل بیت کی اطاعت کرے۔ اس کے بعد جملہ فرماتے ہیں، وَإِمَامَتَنَا أَمَانًا مِنَ الْفُرْقَةِ، ہماری امامت وہ ہے جو مسلمانوں کو فرقوں سے محفوظ رکھ سکتی ہے۔ اگر آج دنیا کے مسلمان حصوں میں بٹے ہوئے ہیں تو اس کا واحد علاج یہ ہے کہ آیا سارے کے سارے مسلمان اول سے لے آخر تک، آپ سب سے پوچھ لیجئے، پیغمبر کے بعد آیا سب سے افضل اہل بیت تھے یا نہیں؟ سب سے افضل اہل بیت ہیں یا نہیں؟ سب سے زیادہ فضائل اہل بیت کے ہیں یا نہیں؟ تو جب سب سے افضل اہل بیت، سب سے اعلی اہل بیت، سب سے زیادہ فضائل اہل بیت کے، تو کیوں نہ ہم اہل بیت کے نام پر جمع ہو جائیں؟
کیوں نہیں دنیا اہل بیت کے نام پہ جمع ہوتی؟ فرمت امامتنا، کیوں نہیں دنیا امام مہدی کی امامت کے قائل ہوتی؟ یہ جملہ بڑا ہے، میں جب تک یہ دنیا اہل بیت کی امامت کو تسلیم نہیں کرے گی اس وقت تک یہ ٹکڑیوں میں بٹنے سے محفوظ نہیں رہ سکتی۔ اگر کوئی چیز اس امت کو متحد کر سکتی ہے تو اہل بیت کی امامت اور اہل بیت کی اطاعت۔ فرماتے ہیں والجہاد عزت الاسلام، اسلام نے جہاد اسلام کی عزت کے لیے واجب کیا۔ والصبر مودد الاستجاب الاجر، صبر اس لیے واجب کیا تاکہ تمہارے اجر و ثواب میں اضافہ ہو سکے۔ والامر بالمعروف، اچھائیوں کا حکم دینا اس لیے واجب قرار دیا گیا تاکہ اس میں پبلک کی مصلحت ہے۔ آج ہماری سوسائٹی سے ایسا خوف پیدا ہو گیا ہے کہ ہم دیکھ رہے گناہ ہو رہی ہے لیکن خاموش ہیں کہ ہم سے کیا مطلب۔ کل جو اچھائیاں تھیں اس کی ایک وجہ آپ جانتے ہیں، کل جب رشتہ داریاں تھیں، تعلقات تھے، عزیزداریاں تھیں، تو اگر کوئی عزیز کسی بچے کی شکایت لے کے آتا تھا تو والدین کہتے تھے تم شکایت لے کے آئے کیوں، تم نے وہی میرے بچوں کو سمجھایا کیوں نہیں، تم نے اس کو چوراہے پر سگریٹ پیتے دیکھا تو وہی کیوں نہیں ٹوکا، تم نے لڑکی کو بے پردہ دیکھا تو وہی کیوں نہیں ٹوکا، میرے پاس شکایت لے کے کیوں آئے، وہاں ٹوکتے تو مجھے زیادہ اچھا لگتا۔ کیا یہ تمہاری بچی نہیں تھی؟ کیا یہ تمہارا بیٹا نہیں تھا؟ تم نے یہ اجنبیت کا ثبوت کیوں دیا؟ یہ کل کی بات تھی، آج کی بات کیا ہے کہ آپ نے میرے بیٹے کو ٹوکا کیوں؟ آپ ہوتے کون ہیں؟ میرا بیٹا سگریٹ پی رہا تھا، آپ سے کیا مطلب؟ وجہ کیا ہوئی؟ جب امر بالمعروف ختم ہو گیا تو سوسائٹی سے اچھی عادتیں دور ہو گئیں، اب کسی کو کسی کا خوف نہیں رہا۔ اس لیے آپ یہ دیکھ لیں کہ وہ بچے جو ایک جوائنٹ فیملی میں پرورش پاتے ہیں، جہاں دادا دادی رہتے ہیں، نانا نانی رہتے ہیں، آپ ان بچوں کا اخلاق دیکھ لیں، ان بچوں کا ادب دیکھ لیں، ان کی ڈسپلن دیکھ لیں، اور جو انڈیویجل فیملی میں رہتے ہیں ان کی اکڑ دیکھ لیں۔ کیونکہ انڈیویجل فیملی میں ماں باپ اتنے کاموں میں مصروف رہتے ہیں کہ ان کو بچوں کی تربیت کی فرصت نہیں ملتی، جوائنٹ فیملی میں دادا دادی وہ کام کرتے ہیں جو بڑے بڑے لوگ نہیں کر پاتے۔ کہتے ہیں برن بالوالدین، اور والدین سے نیکی اس لیے واجب قرار دی گئی تاکہ تم اللہ کے عذاب سے محفوظ رہو۔ وصلۃ الارحام، اور رشتہ داریوں کے ساتھ صلہ رحم اس لیے ضرور قرار دیا گیا تاکہ تمہاری عمر میں اضافہ ہو اور تمہاری تعداد میں اضافہ ہو۔ آج صلہ رحم ہمارے کیا ختم ہو چکا ہے؟ ہم دوستوں پر زیادہ توجہ دیتے ہیں، رشتہ داروں پر نہیں۔ کتنے ایسے لوگ ہیں جن کے پاس مکانات ہیں، کرائے پر دیے ہوئے ہیں، لیکن سگا بھائی ایک چھوٹی سی کھولی میں رہ رہا ہے، کیا یہ اپنے سگے بھائی کو مکان دے کے جنت میں مکان بک نہیں کرا سکتے؟ کتنے ایسے لوگ ہیں جو اپنی لڑکی کی شادیوں میں کروڑوں لاکھوں خرچ کر دیتے ہیں اور سگے بھائی بہن انتظار کرتے ہیں، لڑکی کی نسبت تو لگ گئی ہے، کوئی پیسہ دے دے تو ہم شادی کی تاریخ بھی طے کر لیں۔ ہے کوئی بڑھ کے کہنے والا؟
کہ جب تک میں زندہ ہوں تمہیں کس بات کی پرواہ ہے؟ اور یقین جانے فکر یہ غلط فکر ہے، اگر ہم اپنے امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام نیک آدمی کو پیسے دیے بانٹنے کے لیے، شام کو واپس آیا تو کہا کتنے بچے، کیا کیا تم نے؟ کہا مولا اتنے پیسے بانٹ دیے اور یہ پیسے بچ گئے ہیں. ایمان فرمائے نہیں، جو غریبوں کو دے کے آئے ہو وہ بچ گئے، جو واپس لائے وہ نہیں بچے. اگر کسی نے اپنے بھائی بہن کی رشتہ داری میں کام کر دیا تو یہ فکس ڈپازٹ ہے، یہ اللہ کے شیئر مارکیٹ میں شیئر لینا ہے. یہ بینک کے کاغذ صرف ڈپازٹ نہیں ہے، ان کا تو ریٹ گھٹے گا، لیکن اگر کسی نے اپنے بھائی بہن رشتہ دار کے ساتھ کام کر دیا، یہ وہ فکس ڈپازٹ ہے جس کا صلہ اللہ دے گا. فرماتے والقصاص، اللہ نے اس لیے قصاص دیا تاکہ خون محفوظ ہو جائے، وعدے کو وفا کرنا مغفرت کے لیے ضروری ہے. اور دیکھو اللہ نے واجب کیا ہے، جو چیز تولو ناپو تو صحیح طور سے تولو ناپو، اس سے تمہارے رزق میں اضافہ ہوتا ہے. آج آپ ایک چیز کو دیکھ لیں، ایک ایک باتیں جو صدیقہ طہرہ نے بیان کر کے دی ہیں کہ خدا بند عالم نے شراب اس لیے منع حرام کی تاکہ انہیں نجاستوں سے دور رکھے، اور تم کو الزامات کسی پر تہمت لگانے سے، لڑکی پر لڑکے پر غلط تہمت لگانے سے لکھا ہے تاکہ تم لعنت کا شکار نہ ہو. خدا نے چوری اس لیے حرام قرار دی تاکہ عفت تمہارے لیے باقی رہے، اور خدا نے تمہارے شرک سے حرام کیا تاکہ تم اللہ کے صحیح بندے بن سکو. اس کے بعد فرماتے ہیں فاتقوا اللہ، اللہ سے ڈرو، ایسا ڈرو جیسا ڈرنے کا حق ہے. اور جب تم مرو تو کوشش کرو صرف مسلمان مرو اور کسی دین پر تمہاری موت نہ آئے. اللہ کی اطاعت کرو ان چیزوں میں جس سے اللہ نے حکم دیا ہے، اور ان چیزوں سے دور رہو جن چیزوں سے اللہ نے منع کیا ہے. یقین اللہ سے ڈرنے والے اللہ کے وہ بندے ہیں جو علم رکھتے ہیں. خدا ہمیں توفیق دے ہم صدیقہ طہرہ کی ان باتوں پر عمل کر سکیں، اور آنے والے دنوں میں ان کی ولادت شاندار طریقے سے منا کر کے ان کے والد بزرگوار، ان کے شوہر نامدار اور ان کے بچوں کی خدمت میں صحیح مبارکباد پیش کر سکیں، اور دعا کریں ایک جشن ان کے فرزند کے ساتھ منانے کی سعادت نصیب ہو. اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل هو اللہ احد، اللہ الصمد، لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. اللہم صل علی محمد و آل محمد. پروردگار امام اس کے ظہور میں تعجیل فرما، عرافت و بلا سمار امام حفاظت فرما، ہر رنج و غم و علم کو ان کے وجود مقدس سے دور فرما، ہمارے گناہوں کی مغفرت فرما. پروردگار ہماری سیئات کو معاف فرما، مرنے سے پہلے ہمیں بہترین کامل توبہ کی توفیقات عنایت فرما. پروردگار پرچم اسلام کو سر بلند فرما، پرچم کفر و نفاق کو سرنگو فرما. پروردگار ہمارے وہ بچے و بچیاں جو امتحانات میں شریک ہو رہے ہیں، محمد و آل حسن کو بہترین عمدہ کامیابی نصائف نصیب فرما. پروردگار ان کو علوم اہل بیت سے مالا مال فرما، اخلاق اہل بیت سے ان کو مزین فرما. پروردگار ہم سب کو اہل بیت کی زینت کا سبب قرار فرما. پرور قلب مقدس امام زمان ہم سے راضی و خوشنود فرما. اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل هو اللہ احد، اللہ الصمد، لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. امام کی سلامتی کے لیے، بچوں کی کامیابی کے لیے، بیماروں کی شفا، خاص کر جن لوگوں نے مخصوص التماع سے دعا کی، ان سب کے لیے بسم اللہ الرحمن الرحیم. امن یجیب المضطر اذا دعاه یکشف السوء، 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 امن یجیب المضطر اذا دعاه یکشف السوء.